وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. معزز سامعين ساری تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہے. درود و سلام نازل ہو اللہ کے نبی و رسول و پیغمبر و چیدہ چنیدہ برگزیدہ بندوں پر اور خاص طور سے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انکا حمید مجید. میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ نور کی 51 نمبر کی آیت آپ کے سامنے پڑھی. ترجمہ ہے مومنین صرف ایک ہی بات بولتے ہیں. انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى اللہ ورسولہ. مومنین صرف ایک ہی بات بولتے ہیں. کیا بولتے ہیں اور کب بولتے ہیں یہ دیکھنا ہے. جب انہیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بلایا جاتا ہے تب بولتے ہیں. کیا بولتے ہیں؟ سمعنا و اطعنا. ہم نے سنا اور ہم نے مان لیا. انما کا مفاد حصر ہے. عربی پڑھنے والے جانتے ہیں کہ انما کا مفاد حصر ہے یعنی ایک ہی بات بولتے ہیں. جب اللہ اور اس کے رسول کی طرف معاملہ ہوتا ہے
तभी बोलते हैं समेना वाताना, और किसी अहरे गहरे की तरफ होता है तो नहीं बोलते हैं समेना वाताना, तब नहीं कहते हैं। यहीं पर तकलीद की रद्द हो जाती है, जो बहुत सारे लोग कहते हैं कि तकलीद हमारे लिए जरूरी है, शायद ही मेरा मौजूद है। अल्लाह की तरफ दावत देने का मतलब है कुरान की तरफ दावत दी जाए, और उसके रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ दावत देने का मतलब है कि सही हदीसों की तरफ बुलाया जाए। इन्नमा काना कौलुल मुमिनीन इदा दुऊ इलल्लाहि व रसूलिही लियहकुम बैनहुम अन यकूलु समिअना व अताना। क्या बोलते हैं मुमिनीन? मुमिनीन की एक सिफत है समिअना व अताना, जब उनके सामने अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात की जाती है तो क्या कहते हैं? समिअना व अताना, हमने सुना, हमने मान लिया। पता चला दावत दी जाएगी तो सिर्फ किताब सुन्नत की दावत दी जाएगी, खालिस किताब सुन्नत की दावत दी जाएगी, किसी शख्सियत की तरफ दावत नहीं दी जाएगी। शख्सियतों की तरफ तो लोगों ने बुलाया है, अल्लाह ने बयान फरमाया वकालू कूनू हूदन औ नसारा तहतदू, अरे यहूदियों को देखो नसरानियों को देखो, कहते हैं यहूदी बन जाओ नसरानी बन जाओ हिदायत पा जाओगे, तो शख्सियतों की तरफ लोगों ने बुलाया है। तो हमारे और आपके ईमान का तकाजा ये होना चाहिए कि जब हमारे सामने अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान पेश किया जाए तो हम भी कहें समेना वाताना बहैसियत मोमिन कि हमने सुना और हमने मान लिया। अगर हम कहेंगे समेना वासेना तो हमारा तर्ज अमल मालूम है क्या हो जाएगा? यहूदियाना हो जाएगा। अल्लाह ने बयान फरमाया मिन الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا, अरे यहूदियों को देखो ये अल्लाह के कलिमात को बदल देते हैं, गलत तर्जमे करते हैं, गलत मतलब बयान करते हैं। जब इनके सामने आयतें पढ़ी जाती हैं तो क्या बोलते हैं? سمعنا وعصينا, हमने सुना हमने इनकार किया। तो हमारे ईमान का तकाजा ही होना चाहिए कि हम भी कहें سمعنا وعصينا। आइए देखते हैं سمعنا وعصينا होता है कैसे। عن جابر رضي الله عنه قال لما استوى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة فقال اجلسوا فسمع ذلك ابن مسعود فجلس على باب المسجد فرآه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال تعال يا عبد الله بن مسعود رواه ابو داود في كتاب الصلاة. اس روایت کو امام ابو داود رحمۃ اللہ علیہ کتاب الصلاة کے اندر لائے. حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے دن خطبہ دے رہے تھے, تقریر کر رہے تھے. आपने अपने खुतबे के दौरान फरमाया इजलिसु, एक जुमला कहा इजलिसु बैठ जाओ. हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह अन्हु मस्जिद के अंदर दाखिल हो रहे थे, अभी दाखिल हुए नहीं थे, दरवाजे ही पर थे कि आपने कहा इजलिसु बैठ जाओ मस्जिद के फजल साला बाबिल मस्जिद, मस्जिद के दरवाजे पर बैठ गए. देखिए आपने कहा इजलिसु फसम या दालिक इब्न मसूद, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने सुना यह है समेना फजल साला बाबिल मस्जिद, मस्जिद के दरवाजे ही पर बैठ गए. अताना अल्लाह अकबर, अता किसको बोलते हैं? अगर चाहते तो मस्जिद के अंदर आके भी बैठ सकते थे. आपने देखा ये दरवाजे पर कौन बैठा है, आपने कहा तार या अब्दुल्लाह इब्ने मसूद, अब्दुल्लाह इब्ने मसूद आगे चले आओ दरवाजे पर क्यों बैठे, ये आता अता किसको बोलते हैं? हदीस की अजमत हकीकत में सहाबा ही समझते हैं, चूंकि मेरा मौजू है हदीस की अजमत हदीस है. आइए एक और हदीस पढ़ लेते हैं इस बात को, इस बात की तौसीफ में. عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي باصحابه اذ خلان عليه فوضعهما عن يساره فلما راى ذلك القوم القول عليهم فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاته قال ما حملكم على القائكم نعالكم قالوا رايناك القيت عليك فالقينا نعالنا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان جبريل عليه السلام اتاني فاخبرني ان فيهما قدرا وقال اذا جاء احدكم الى المسجد فلينظر فان راى فينا عليه قدرا او وزن فليمسح وليصلي فيهما رواه ابو داود في كتاب الصلاه. اس روایت کو بھی امام ابو داود رحمۃ اللہ علیہ کتاب الصلاه کے اندر لائے. معاملہ کیا ہوا؟ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے اپنے صحابہ کو, اور آپ بھی جوتے پہنے ہوئے تھے, آپ کے صحابہ بھی جوتے پہنے ہوئے تھے. دیکھیں پہلا مسئلہ معلوم ہو کہ اگر آدمی جوتا چپل پہن کے نماز پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتا ہے, شرط ہے کہ اس کے جوتے میں گندگی نہ لگی ہو. اور بہت سارے لوگ حدیث کی عظمت کا آتا پتا نہیں کیا بولتے ہیں, ارے جنازہ کی نماز پڑھ رہے ہو جوتا پہن کے کیسے نماز ہوگی, کیا ہے حدیث کی عظمت انہیں نہیں معلوم ہے. آپ جوتا پہن کے نماز پڑھا رہے تھے, صحابہ بھی پڑھ رہے تھے, نماز ہی کی حالت میں آپ نے اپنے جوتوں کو نکال کر بائیں سائیڈ میں رکھ دیا, بائیں طرف رکھ دیا. جب آپ کے صحابہ نے دیکھا, اللہ اکبر صحابہ تھے نا, انہوں نے بھی اپنے جوتوں کو نکال کر بائیں سائیڈ رکھ دیا. آپ نے
جب سلام پھیرا نماز سے فارغ ہوئے تو آپ نے کہا ما حملکم علی القائکم نعالکم, صحابہ تمہیں کس چیز نے آمادہ کیا کہ تم اپنے جوتے نکالو؟ تو جواب کیا دے رہے آپ اس طرح سے لکھنے کے قابل ہے, قالوا رأینا القیتنا علیک فالقینا علینا, اے ہمارے حبیب ہم کچھ نہیں جانتے کیوں کیسا ہم نے آپ کو جوتا اتارتے ہوئے دیکھا اس لیے ہم نے بھی اپنے جوتے اتار دیے. اللہ اکبر, یہ سمجھنا ہوتا نا. دیکھ رہے ہیں حدیث کی عظمت تو صحابہ سمجھتے تھے. آپ نے کہا دیکھو ایسی بات تھی کہ میرے جوتے میں گندگی لگی ہوئی تھی, ان جبریل علیہ السلام آتانی فأخبرنی, جبریل علیہ السلام آئے اور مجھے بتلائے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے جوتے میں گندگی لگی ہوئی. ایک مسئلہ اور معلوم ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو لوگ کہتے ہیں عالم الغیب تھے, کہاں آپ عالم الغیب تھے؟ اگر آپ عالم الغیب ہوتے تو گندگی لگی ہوئی جوتے میں نماز پڑھاتے, پھر جبریل علیہ السلام کو آنے کی کیا ضرورت تھی؟ کیا ضرورت تھی آنے کی؟ پتا چلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنا ہی جانتی جتنا اللہ رب العالمین آپ کو بذریعے وہی بتلا دے, اتنا ہی جانتے. آپ نے ایک اصول بتلایا, کہا دیکھو جب تم میں سے کوئی شخص مسجد میں آئے نماز پڑھنے کے لیے تو کیا کرے؟ اپنے جوتے چپل کو دیکھ لے, اگر اس میں گندگی لگی ہو تو کیا کرے؟ دھل لے. سب کوئی ہر کوئی جانتا ہے کہ دھلنے سے پاک ہو جاتا ہے, فلیم سا اس کو رگڑ لے, رگڑنے سے بھی پاک ہوتا ہے, ولیصلی فیہما اور اس میں نماز پڑھ لے. دیکھیے تو اس حدیث سے پتا چلا کہ صحابہ کرام حدیث کی عظمت کو سمجھتے تھے. حدیث کی عظمت کے تعلق سے ایک لمبی حدیث جس کو امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ کتاب العلم کے اندر لائے, عن كثير بن قيس قال كنت جالسا مع ابي الدرداء رضي الله عنه في مسجد دمشق فجاءه رجل فقال يا ابا الدرداء اني جئتك من مدينه رسول الله صلى الله عليه وسلم لحديث بلغني انك تحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ما جئت لحاجه فقال قال فاني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من سلك طريقا يطلب فيه علما سلك الله به طريقا من طرق الى الجنه وان الملائكه لطوا اجنحتها لسان طالب العلم وان العالم لا يستغفر له من في السماوات ولا يقبل الحيطان في جوف الماء وان فضل العالم على العابد كفضل القمر ليله البدر على سائر الكواكب وان الورماء ورثه الانبياء وان الانبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما ورثوا العلم فمن اخذه اخذ بحد وافر رواه ابو داود في كتاب العلم. اس روایت کو امام ابو داود رحمۃ اللہ علیہ کتاب العلم کے اندر لائے. حضرت کثیر بن قیس کہتے ہیں کہ میں مشہور صحابی رسول حضرت ابو درداء رضی اللہ عنہ کے ساتھ دمشق کی مسجد میں بیٹھا ہوا تھا. کہاں؟ مسجد دمشق. ایک آدمی آیا اور آنے کے بعد کیا بول رہا ہے کہ اے ابو درداء رضی اللہ عنہ میں کسی اہرے گہرے شہر سے نہیں آ رہا ہوں, ارے میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر مدینہ سے چل کر آ رہا ہوں. کس لیے آئے بھائی؟ لحدیث, صرف میں ایک حدیث کے لیے آیا ہوں اور مجھے یہ بات پہنچی ہے کہ یہ حدیث تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہو, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث تم بیان کرتے ہو. اللہ اکبر, مسجد دمشق مدینہ کہاں ہے اور دمشق کہاں ہے؟ ایک آدمی صرف ایک حدیث لینے کی غرض سے اتنی دور سفر کر کے آتا ہے. حدیث کی عظمت دیکھیے, اتنی دور سے سفر کر کے اور کہہ رہے ماں جی تو حاجت, میرا کوئی مقصد ہی نہیں تھا, کسی اور ضرورت سے نہیں, ایسا نہیں تھا کہ بزنس کرنے آیا تھا, مولانا صاحب مل گئے, محدث صاحب مل گئے, سوچا لو حدیث سن لوں. ہمارا اور آپ کا معاملہ یہ ہے, ایک حدیث سننے کے لیے آیا ہوں. اچھا حدیث سنا رہا ہوں. پھر بول رہے فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول میں نے رسول الله صلى الله عليه وسلم کو فرماتے ہوئے سنا, آپ نے فرمایا من سلك طريقا يطلب فيه علما سلك الله به طريقا من طرق الجنه, جو شخص علم کی تلاش میں, علم کی جستجو میں, علم حاصل کرنے کے لیے, خاص طور سے حدیث کا علم حاصل کرنے کے لیے کسی راستے پر نکلتا ہے, در حقیقت وہ جنت کے راستے پر نکلتا ہے, اللہ رب العالمین اس کے لیے جنت کے راستے کو آسان کر دیتا ہے. اتنی بڑی فضیلت. اور وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَتَضَعُ أَجْنِحَتَهَا لِسَنِّ الطَّالِبِ الْعِلْمِ, اور اس طالب علم کے لیے, حدیث کا علم حاصل کرنے والوں کے لیے خاص طور سے فرشتے اپنے پروں کو پھیلا دیتے ہیں. وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَتَضَعُ أَجْنِحَتَهَا لِسَنِّ الطَّالِبِ الْعِلْمِ وَإِنَّ الْعَالِمَ لَيَسْتَغْفِرُ لَهُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ فِي جَوْفِ الْمَاءِ, اور آسمان و زمین کی جتنی مخلوق ہیں سب اس طالب علم کے لیے, حدیث کا علم لینے والے کے لیے دعائیں کرتی ہیں, مغفرت کی دعائیں کرتی ہیں, اللہ اس طالب علم سے کوئی خطا ہو تو معاف فرما, اللہ اس کی مغفرت فرما, یہ دعائیں کرتی ہیں. حد اللہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا وَلَحِتَانَ فِي جَوْفِ الْمَا, یہاں تک کہ سمندر کی پیٹ کے اندر جو مچھلیاں ہیں
وہ مچھلیاں بھی مغفرت کی دعائیں کرتی ہیں اور دوسری روایت کو دیکھ لیا جائے تو حتی نمرت فی جوریا چوٹیاں بھی اپنے بلوں کے اندر دعائیں کرتی ہیں. اتنی بڑی فضیلت ہے. آپ لوگ بہت خوش نصیب ہیں کہ حدیث سن رہے ہیں, بہت خوش نصیب ہیں. آپ نے پھر وہ حدیث بیان فرمائی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے, دیکھو فضل العالم علی العابد کفضل القمر لیلۃ البدر علی سائر الکواکب. عالم کی فضیلت, عالم کی فضیلت عابد پر, ایک پرہیزگار متقی پر ایسے ہی ہے جیسے چودہویں چاند کی فضیلت تمام ستاروں پر ہے. ظاہر سی بات ہے بدر کامل نکلا ہو, مکمل چودہویں رات کا چاند نکلا ہو اور اس کے سامنے ستارے ٹمٹما رہے, اس کی کیا حیثیت. آپ نے مثال دیا کہ ایک عالم دین ہے اس طرح, اور باقی جو غیر پڑھا لکھا ہے جاہل ہے اور عبادت گزار ہے وہ ستارے ہیں, اور یہ جو علماء ہیں یہ حقیقت میں مہتاب ہیں اور مکمل بدر کامل ہیں. پھر آپ نے کہا, اور آج معاملہ تو یہ ہے کہ عالموں کو حقارت کی نظر سے دیکھا جا رہا ہے بہت سارے مسجدوں کے اندر, مدرسوں کے اندر علماء کی کوئی ناقدری. اگر ایک عالم کچھ اپنے اخلاق میں اس کی گراوٹ پائے گی تو سارے عالموں کو گالی دینا, بھائی آپ حدیث کی عظمت نہیں سمجھ رہے. آپ نے کہا فضل العالم علی العابد کفضل القمر لیلۃ البدر علی سائر الکواکب. ارے ان کی فضیلت ایسی ہے جیسے جیسے تمام ستاروں پر ایک چاند کی فضیلت ہے, اور آپ اس عالم کو گالی دے رہے. آپ نے فرمایا العلماء ورثۃ الانبیاء, جن علماء کو تم گالیاں دیتے ہو, بد اخلاقی سے پیش آتے ہو, کسی ایک نے جرم کیا سارے کو سزا دیتے ہو. آپ نے کہا علماء ورثۃ الانبیاء, جو یہ علماء ہے یہ انبیاء کے وارث ہے. وان الانبیاء علم یورثوا دینار ولا درہما, اور جو انبیاء ہوتے ہیں اپنے میراث میں اپنے ترکے میں درہم و دینار چھوڑ کے نہیں جاتے ہیں, روپیہ پیسہ چھوڑ کے نہیں جاتے ہیں. ورثوا العلم, آرے وہ علم چھوڑ کے جاتے ہیں. اس شخص کے نصیبے کا کیا کہنا, بہت خوش نصیب ہے, بہت شان والا ہے, امتیاز والا ہے جس نے اس حدیث کو یاد کر لیا اور اس علم کو سیکھ لیا, بہت بڑی فضیلت والا ہے. تو اس حدیث سے استدلال کر رہا یہ تھا کہ حدیث کی عظمت اس شخص کے دل میں اتنی تھی کہ مدینہ سے آدمی چل کر آیا دمشق پہنچ رہا ہے صرف ایک حدیث لینے کے لیے. آپ لوگ کتنے خوش نصیب ہیں کہ علماء کرام آپ کے سامنے آتے ہیں, کئی حدیثیں بیان کرتے ہیں. بہت خوش نصیب ہے, بہت خوش نصیب ہے. حدیث کی عظمت جس دل کے اندر نہ ہو بیکار ہے, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو ہی ہدایت یافتہ یا ہدایت والا بتایا ہے جو قرآن کو مانتا ہے حدیث کو مانتا ہے. آئیے حدیث پڑھ لیتے ہیں. عن مالک انه بلغه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تركت فيكم امرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنه نبيه. رواه مالك في موطا في كتاب القدر. امام مالك رحمه الله علیہ نے کتاب موطا شریف کے اندر کتاب القدر کے اندر اس حدیث کو لائے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, دیکھو میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, اور مشہور حدیث ہے, میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں. ترکت فیکم امرین لن تضلوا, تمہارے کس ہر کس گمراہ نہیں ہوگے. لن تضلوا ما تمسکتم بهما, اگر ان دونوں چیزوں کو مضبوطی سے پکڑے رہو گے. کون سی دو چیزیں ہیں؟ کتاب اللہ و سنت نبی کی ہے. ایک اللہ کی کتاب ہے اور دوسری میری سنت ہے. دیکھیں اب بہت سارے اعتراض کرنے والے حدیث کی عظمت انہیں معلوم نہیں, کیا کہتے ہیں, دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت کہا ہے, آپ لوگ حدیث کہتے ہیں, آپ اپنے آپ پہلے حدیث کہتے ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں سنت کی بات کی ہے. ان سے میرا ایک سوال ہے, آپ کو اگر سنت تلاش کرنا ہو کہاں تلاش کریں گے؟ حدیث میں تو تلاش کریں گے, کہاں تلاش کریں گے؟ حدیث میں آپ سنت پائیں گے. آپ نے کیا کیا, کیسے کیا, ساری چیزیں آپ حدیث میں پائیں گے. اور یہ کہنا کہ آپ نے سنت کی بات کی تھی تم لوگ حدیث کرتے ہو, تو بتائے کوئی کہ سنت اور کس جگہ تلاشے گا, کس جگہ تلاشے گا. بہت سارے لوگ یہ بھی بولتے ہیں کہ قرآن کا جو معاملہ تھا وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قرآن کی حفاظت ہوئی, آپ سنتے تھے وہی اور صحابہ سے لکھوا دیتے تھے. تقریباً کاتبین وحی کی تعداد 42 بتائی جاتی ہے, تو آپ اپنے صحابہ سے لکھوا دیا کرتے تھے, ہر کوئی مانتا ہے. لیکن حدیث کا جو سلسلہ تھا, حدیث کا سلسلہ ایسا نہیں تھا, حدیثیں بہت بعد میں لکھی گئی. شاید ان کو پتا نہیں ہے کہ حدیث جس طرح قرآن زمانے میں سینوں کے اندر سفینوں کے اندر محفوظ ہوا, صحابہ یاد کرتے تھے, اس کو لکھتے تھے, اسی طریقے سے حدیث بھی لکھتے تھے اور یاد بھی کرتے تھے. اس کی دلیل میں ایک حدیث پڑھتا ہوں, اس میں یہ دونوں باتیں پائی جاتی ہیں کہ صحابہ حدیث بھی لکھتے تھے یاد بھی کرتے تھے. کیسے؟ عن عبد الله بن عمرو قال كنت اكتب كل شيء
اسمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم اريد حفظه فنهتني قريش وقالوا اتكتب كل شيء تسمعه ورسول الله صلى الله عليه وسلم بشر يتكلم في الغزب والرضا فقال فامسكت عن الكتاب فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فاومى باصبعه الى فيه فقال اكتب فوالذي نفسي بيده ما يخرج منه الا حق رواه ابو داود في كتاب العلم وصححه الباني رحمه الله. اس حدیث کو امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ کتاب العلم کے اندر لائے ہیں اور علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کے اوپر صحیح کا حکم لگایا کہ یہ حدیث صحیح ہے. حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں میں جو کچھ باتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان سے نکالتے تھے جو کچھ بولتے تھے اس کو میں لکھتا تھا. دیکھیے کیا پتہ چلا حدیث لکھ رہے تھے. اری تو حفظ ہوں اور میری خواہش تھی کہ میں اس کو حفظ کر لوں یاد کر لوں. دیکھیے قرآن جس طرح یاد کرتے تھے میری خواہش تھی میں یاد کر لوں, پتہ چلا یاد بھی کرتے تھے. لیکن معاملہ کیا ہوا, فنہتنی قریش, قریش والوں نے منع کر دیا, کہا تم ساری باتیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لکھ لیتے ہو حالانکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں. اللہ اکبر. اتر تم کل شہید تسم ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشر, رسول صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں. دیکھیے یہ قریش والے کہہ رہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں اور آج کل مسلمان کیا بول رہا ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نور ہے. بتائیے کس کس بات سے, یہ صحابہ کی بات صحیح ہے کہ کسی اور کی صحیح ہے؟ کہہ رہے فنہتنی قریش, قریش والوں نے منع کیا اور کہا وہ رسول اللہ صلی اللہ اتکتب کل شیء تسمعه, تم ساری بات لکھتے تو جو سنتے ہو, وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشر, ارے رسول بشر ہیں, یتکلم فی القصب والرضا, کبھی غصے کی حالت میں باتیں کرتے ہیں کبھی خوش ہو کے باتیں کرتے ہیں, تو ساری بات لکھ دیتے ہو سب کو حدیث سمجھتے ہو. اللہ اکبر, کیا بات کہی ہے کہ دیکھو رسول صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں اور آج کا مسلمان ماننے کے لیے تیار ہی نہیں. تو کہہ رہے ہیں میں قریش کے اس اعتراض پر رک تو گیا, فام سب تو نہیں کہتا رک گیا لیکن خاموش نہیں رہا, تسلی نہیں ہوئی دل کو, کہا میں اس معاملے کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رکھوں گا. کہہ رہے پھنسا کر تو داری کے لیے رسول اللہ صلی اللہ, میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس معاملے کو رکھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معلوم کیا جواب دیا؟ کہہ رہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے انگلیوں کو اپنے منہ کی طرف اشارہ کیا, کہا عبداللہ ابن عمر فقال اکتب لکھ فوالذی نفسی بیدی ما یخرج منہ الا حق, اے عبداللہ ابن عمر تم لکھو اللہ کی قسم ما یخرج منہ الا حق, اس منہ سے سوائے حق کے کچھ نہیں نکلتا, مصطفیٰ ہرگز نہ گفتے تا نہ گفتے, جبرائیل جبرائیل اشہم نہ گفتے تا نہ گفتے کردگار. اور یہی بات کو قرآن نے بڑی صحیح انداز میں کہا ہے وما ینطق عن الہوا ان ہو الا وحی یوحا, میرا نبی اپنی طرف سے کچھ نہیں بولتا, جو کچھ بولتا ہے وہ وحی ہوتی ہے, اللہ کی بات ہوتی ہے, صرف زبانی رسالت ہوتی ہے اور بات اللہ کی ہوتی ہے. حدیث کی عظمت, حدیث کی عظمت لوگ سمجھتے نہیں اس لیے حدیثوں پر اعتراض کرتے ہیں, اور خاص طور سے جو اماموں کے پیروکار ہیں, اماموں کے پیروکار کیا بولتے ہیں, ہمارے امام صاحب حدیث نہیں پڑھے تم اسے بہت بڑے محدث ہو. خاص طور سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ جیسے رئیس الفقہاء والمحدثین حضرت ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل بخاری رحمۃ اللہ پر اعتراض کرنے لگتے ہیں, کہتے ہیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ارے حدیث کو ایک حدیث کو اٹھا کر یہاں لائیں, ان کو سمجھ میں نہیں آیا, پتہ نہیں کس حدیث کو کس باب سے جوڑ دیے, ان کے سمجھ میں نہیں آیا, ایسی باتیں کرتے ہیں. جبکہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آئیے ایک بات کر لیتے ہیں. پہلے بہت سارے لوگ بولتے ہیں تم لوگ تقلید نہیں کرتے ہو, اور تقلید قرآن سے ثابت ہے, حدیث کی عظمت نہیں ہے, حدیث کی عظمت سمجھتے نہیں ہے. کیا بولتے ہیں؟ تقلید قرآن سے ثابت ہے. فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون, تم نہیں جانتے ہو تو ذکر والوں سے پوچھ لو, دیکھو دیکھو پوچھ لو, تقلید نہیں ہے. کاش کی بخاری شریف پڑھے ہوتے تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ پر اعتراض نہ کرتے, اعتراض نہیں کرتے. ایک حدیث کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب العلم کے اندر لا رہے, پڑھ رہے ہیں, پڑھ رہا ہوں حدیث. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ انه قال قيل يا رسول الله من اصعد الناس بشفاعتك يوم القيامه, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد ظننت يا ابا هريره ان لا يصلي هذا الحديث احد اول منك, لما رايت من حرصك على الحديث اصعد الناس بشفاعتي من قال لا اله الا الله خالصا من قلبه او نفسه, رواه البخاري في كتاب العلم. اس روایت کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب العلم کے اندر لائے. حضرت ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اس روایت کو کتاب العلم کے اندر لائے ہیں اور کتاب الرقاق کے اندر بھی اس حدیث کو لائے. پوچھتے ہیں کتاب الرقاق میں صراحت ہے کہ قل تو میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک سوال کر رہا ہوں, سوال کرنا ہے, پوچھیے کون سا سوال, کیا پتا چلا اس حدیث سے, آدمی سوال بھی کر سکتا ہے. اور بہت سارے لوگ ہیں, ہاں سوال کرنے کی ممانعت بھی ہے, ممانعت بھی ہے. کہہ رہے ہیں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
پوچھ رہا ہوں, پوچھئے کون سا سوال. تو کہہ رہے ہیں کون من اسعد الناس بشفاعتک یوم القیامہ, کون وہ خوش نصیب ہوگا جس کے بارے میں بروز قیامت اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے سفارش کریں گے کہ اے اللہ اس کو جہنم سے بچا لے, اس کو جنت میں جگہ دے دے. کتنا بڑا سوال کر رہے ہیں, کتنی بڑی بات کہی ہے. تو آپ نے فوراً جواب نہیں دیا, آپ نے کیا کہا؟ کہا ابو ہریرہ لقد ظلمت یا ابا ہریرہ اللہ یصلی ان ھذا الحدیث او احد الاول منک. ابو ہریرہ مجھے معلوم تھا کہ اتنا بہترین سوال, اتنا اچھا سوال تجھ سے پہلے کوئی کر ہی نہیں سکتا ہے. کیوں؟ آپ نے وجہ بھی بتائی, لما رأیت من حرصک علی الحدیث, کیونکہ میں نے حدیث کے اوپر تیری لالچ دیکھی ہے. تو حدیث کے معاملے میں جتنا حساس رہتا ہے اور حدیث کو لینے کی تڑپ جتنی رہتی ہے کسی اور کے اندر میں نے دیکھی نہیں. اللہ اکبر. اور قربان چاہیے تمام لوگ اس بات پہ گواہ ہیں کہ سب سے زیادہ حدیث کی روایت کرنے والے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کیا کہہ رہے ہیں. تو آپ نے کہا من اسعد الناس بشفاعت یوم القیامہ, میرے سفارش کا سب سے قیامت کے دن میرے سفارش کا مستحق کون ہوگا؟ تو آپ نے کہا من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبه, جس شخص نے خالص دل سے, پتا چلا صرف زبان سے لا الہ الا اللہ پڑھنا کافی نہیں, دل اس کی گہرائی سے بھی پڑھا ہو, دیکھیے گہرائی سے, جس نے بھی لا الہ الا اللہ پڑھا ہوگا اس کے حق میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے. اچھا, اب اس روایت کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب العلم کے اندر لائے, کتاب العلم کے اندر لا کر بتانا چاہتے ہیں کہ سوال کرنا یہ علم ہے, تقلید نہیں ہے. کاش کہ بخاری شریف پڑھے ہوتے, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ پر اعتراض نہ کرتے. پڑھتا ہے بلا حب محمد جو بخاری, آتا ہے بخار اس کو بخاری نہیں آتی. امام بخاری پر اعتراض کرنے چلے, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کو کتاب العلم کے اندر لا کر بتلانا چاہتے ہیں کہ سوال کرنا یہ علم ہے, تقلید نہیں ہے. اور اگر تقلید مان لو تو کیا صحابی مقلد ہوتا ہے؟ آتے بولا سب سے بڑے مقلد ہوتے, صحابی مقلد ہوتا, صحابی مقلد نہیں ہوتا. پتا چلا حدیث کی عظمت ان کے سینوں میں نہیں ہے, یہ حدیث کی عظمت کو سمجھتے نہیں, کہ حدیث کی عظمت بھی کوئی چیز ہے نہیں سمجھتے ہیں. آج کی وہ سمجھ لیتے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے چہروں کو دعائیں دی ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کو سنتا ہے, اس کو یاد کرتا ہے اور اسی طرح پہنچا دیتا ہے. کاش کہ اس حدیث کو سنے ہوتے اور ان کے دل کے اندر عظمت ہوتی. آئیے وہ حدیث پڑھ لیتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے چہروں کو دعائیں دی ہیں. عن زید بن ثابت قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نظر الله على سمع منا حديثا فحفظه حتى يبلغه, فرب حامل فقه الى من هو فق ورب حامل فقه ليس بفقيه. رواه ابو داود في كتاب العلم. اس حدیث کو بھی امام ابو داود رحمۃ اللہ علیہ کتاب العلم کے اندر لائے. حضرت زید بن ثابت فرماتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا. آپ نے کیا فرمایا؟ نظر اللہ عمر السلم یمنا حدیثا, اللہ رب العالمین اس شخص کے چہرے کو تر و تازہ رکھے, اس شخص کا چہرہ کبھی مرجھائے نہ, اس شخص کا چہرہ کبھی کملائے نہ, اس شخص کے چہرے پر کبھی پس مردگی نہ آئے. کون؟ نظر اللہ عمر السلم یمنا حدیثا, جس نے مجھ سے ایک حدیث سنی, فحفظ اس کو یاد کر لیا, حتی ابلغو اور اس کو اسی طرح پہنچا دیا. اللہ اکبر. آپ لوگ بھی بہت خوش نصیب ہیں, آپ کئی حدیثیں سنے ہیں. اگر اپنے بھائیوں سے بیان کریں گے تو آپ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا میں شامل ہو سکتے ہیں. آپ نے اسے چہروں کو دعائیں دی, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب جس چہرے کو دعا دے دیں, چہرہ مرجھا سکتا ہے؟ چہرے پر بس مردگی آ سکی؟ ہرگز نہیں. لہذا حدیث کی عظمت کو سمجھنا چاہیے, اور حدیثوں پر اعتراض کرنے کے بجائے جہاں حدیث ہے وہاں سن لینا چاہیے. ابو بکر رضی اللہ عنہ کے زمانے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی, کہاں دفن کرنا ہے, اختلاف ہوا تھا کہ نہیں ہوا تھا؟ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ حدیث پیش کر دیے کہ دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جہاں انبیاء کی وفات ہوتی وہی دفن ہوتے ہیں. معاملہ سب مان لیے, حدیث آ گئی, سارے صحابہ خاموش. تو ہمارے اور آپ کے ایمان کا تقاضا یہ ہونا چاہیے جب ہمارے سامنے حدیث رکھ دی جائے, حدیث صحیح ہے, مان لینا چاہیے. اختلاف کس چیز کا؟ اختلاف تو یہیں پر ختم ہو جاتا ہے کہ حدیث صحیح کہہ رہی ہے. تو پھر ہم یہ کہیں ہمارے امام صاحب نے حدیث نہیں پڑھی تھی, ارے ممکن ہے ان کے پاس حدیث ہی نہ پہنچی ہو, ممکن ہے حدیث نہ پہنچی ہو. آئیے ایک اعتراض اور کیا جاتا ہے کہ ارے تم لوگ تقلید کی بات کرتے ہو, تقلید تو صحابہ کے زمانے میں موجود تھی. تقلید کہنے والوں نے یہاں تک کہہ دیا تقلید صحابہ کے زمانے میں, اور میں کہہ سکتا ہوں دعوے کے ساتھ کہ تقلید صحابہ کے زمانے کی بات کرتے ہو, صحابہ کے زمانے میں ایک عورت ہو کر
جب تک اس کے پاس دلیل نہیں آ جاتی تھی کتنا بڑا وقت کا امام ہو، وقت کا محدث ہو، وہ باتیں سننے کے لیے تیار نہیں ہوتی. اس کی مثال میں بخاری شریف کی حدیث پڑھ رہا ہوں بالکل سند کے ساتھ، جس طرح امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بخاری شریف کتاب التفسیر کے اندر لائے. قال ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل البخاری رحمۃ اللہ حدثنا محمد بن یوسف حدثنا سفیان عن منصور عن ابراہیم عن علقمہ عن عبداللہ قال لعن اللہ الواشمات والمتشمات والمتنمصات والمتفلجات للحسن المغیرات خلق الله فبلغ ذلك امرأة من بني أسد يقال لها أم يعقوب فجاءت فقالت إنه بلغني أنك لعنت كيت وكيت فقال وما لي لا ألعن من لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن هو في كتاب الله فقال لئن كنت قرأته لقد وجدته فقالت لقد قرأت ما بين اللوحين فما وجدت فيما تقول قال لئن كنت قرأته لقد وجدته أما قرأته وما آتاكم الرسول فخذوا وما نهاكم عنه فانتهوا قال بلى قال فإنه قد نام قال فإني أرى أهلك يفعلونه قال فاذهبي فانظري فذهبت فنظرت فلم ترى من حاجتها شيئا فقال لو كانت كذلك ما جمعتنا رواه البخاری في كتاب التفسير. حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کو جہاں پر کتاب التفسیر کے اندر بخاری شریف میں جہاں وما آتاکم الرسول کی آیت ہے اس کے ضمن میں اس حدیث کو لائے. بڑی لمبی حدیث ہے، میں نے پوری سند کے ساتھ آپ کے حوالے کر دیا. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ ایک بہت بڑے عالم دین ہیں، انہوں نے 70 سورتوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سن کر یاد کیے تھے زبانی. اتنے بڑے عالم 70 سورتوں کو زبانی یاد کیے تھے، اور یہ اپنے وقت کے بہت بڑے عالم مانے جاتے تھے اور اتنے بڑے خطیب بھی مانے جاتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم تقریر کرو، فلاں نے تقریر کی، کہا تم تقریر کرو، فلاں نے تقریر کی. حضرت عبداللہ ابن مسعود کو کہا آپ نے کہ تم تقریر کرو. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ تقریر کیے، کھڑے ہوئے اور کہا میں ہر اس بات کو مانتا ہوں جس کو اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مانتے ہیں، اور اس بات سے میں انکار کرتا ہوں، نہیں مانتا ہوں جس کو اللہ اس کے رسول ناپسند کرتے ہیں. وما علینا البلاغ. آپ نے بڑی تعریف کی وہ صحابی نے. کیا انہوں نے ایک مرتبہ خطبے اپنے بیان میں کیا کہہ دیا؟ انہوں نے ایک مسئلہ بیان کر دیا. کیا کہا؟ لعن اللہ الواشمات والمتشمات المتنمصات والمتفلجات للحسن المغیرات خلق اللہ. انہوں نے کہا اللہ نے لعنت بھیجی ہے گودنا گودوانے والی عورتوں پر، اسی طرح سے خوبصورتی کے لیے، بیوٹی کے لیے اپنے پلکوں کو اکھڑوانے والی عورتوں پر، اسی طریقے سے دانتوں کو گھسانے والی عورتوں پر لعنت بھیجی ہے جو اللہ کی تخلیق کو بگاڑتی ہے. انہوں نے تو تقریر کر دی. اب ایک عورت، اور انہوں نے یہ بات بھی کہی کہ یہ چیز اللہ کی کتاب میں ہے. کیا بات کہی؟ کہ اللہ، دیکھ حوالہ بھی دیتے تھے، پتا چلا حوالہ بھی دیتے، کہہ رہے اللہ کی کتاب میں ہے. ایک عورت جس کو ام یعقوب کہا جاتا تھا، ام یعقوب نامی عورت تھی، جب اس معاملے، اس فتوی کو سنی تو کیا کرنے لگی معلوم ہے؟ شروع سے لے کر، شروع سے سورہ فاتحہ سے سورہ ناس تک پورے قرآن کو پڑھنے لگی، پورے قرآن کو پڑھ ڈالی ایک مسئلے کو چیک کرنے کے لیے. کاش کہ ہمارے گھروں کے اندر یہ معاملہ ہو جاتا، ہماری ماں اور بہنیں اس طریقے سے قرآن پڑھتی. آج تو ہماری ماں اور بہنوں کی ضمیر مردہ ہے، آج تو انہیں سیریل دیکھنے سے فرصت نہیں ہے، تو اور کیا کیا کریں گے. قرآن ایک مسئلے کو چیک کرنے کے بعد آئی اور کہہ رہی ہیں اے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ، میں مجھے بات پہنچی ہے کہ تو عورتوں پر لان تان کرنے چلا ہے اور تو حوالہ بھی دیتا ہے کہ قرآن میں. تو حضرت عبداللہ ابن مسعود نے کہا میں کیوں نہ لان تان کروں جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لان تان کیا اور جس قرآن میں موجود ہے. تو کیا کریے؟ لقد قرات ما بین اللوحین فما وجدت فيه ما تقول. ارے جو تو قرآن کی بات کر رہا ہے، دو تختیوں کے بیچ میں قرآن لکھا پڑا ہے، میں اس کو پڑھ کے آئی ہوں، کہیں نہیں پائی کہ اللہ نے لعنت بھیجی ہو. اللہ اکبر، یہ جذبہ تھا. ایک مسئلے کو چیک کرنے کے لیے ایک عورت پورا قرآن پڑھ ڈالتی ہے. اور مقلدین حضرات، بہت سارے لوگ حدیث کی عظمت کا تھا پتہ نہیں کیا بولتے ہیں کہ اس زمانے میں تقلید موجود تھی، ایک عورت تقلید نہیں کر رہی ہے. اتنے بڑے عالم تھے، عبداللہ بن مسعود نے فتویٰ دیا تھا، مان لینا چاہیے نا. نہیں مان رہی ہے، باقاعدہ قرآن پڑھتی ہے، پڑھنے تحقیق کرتی ہے. دیکھیں تحقیق کی سب سے بڑی بات، تحقیق، پتہ چلا تحقیق ہونی چاہیے. تحقیق کرنے کے بعد آتی ہے اور کہتی ہے اے عبداللہ بن مسعود، تو یہ جو فتویٰ دے رہا ہے نا، اپنا اتوف تو سامنے رکھو، میں قرآن پڑھ کے آ رہی ہوں، تیرا فتویٰ غلط ہے، قرآن میں کہیں نہیں ہے. اللہ اکبر، تقلید لوگ کریں، کہاں بھی تقلید، تقلید کی دھجی اڑ گئی، تقلید کہاں تقلید ہے. تو حضرت عبداللہ بن مسعود عالم تھے نا، بہت بڑے عالم تھے. کیا کہہ رہے ہیں؟ لئن کنت قراتی ہی لقد وجدتی ہی، اگر تو نے پڑھا ہوتا تو تجھے وہ مسئلہ مل گیا ہوتا. کیا بتا معلوم کہ قرآن کا پڑھنا ایک
ہے کہ پڑھو الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم ایک پڑھنا ہے, ایک پڑھو الحمدللہ رب العالمین پھر اس کا ترجمہ پڑھو, اس کی تفسیر پڑھو, یہ دوسرا پڑھنا ہے, ہم لوگ اس طرح نہیں پڑھتے. تو انہوں نے کہا اگر تو نے غور سے پڑھا ہوتا, تدبر تفکر کے ساتھ تو پڑھی ہوتی تو تجھے وہ مسئلہ مل گیا ہوتا. اما قراتی وما آتاکم الرسول فخذو, کیا تو نے صاحب کو نہیں پڑھا؟ وما آتاکم الرسول فخذو, رسول جو دے اسے لے لو, وما نہاکم عنہ فانتہوا, اور جس سے روک کے اس سے روک جاؤ. کہا ہاں بلا ضرور, میں نے اس کو پڑھا ہے. کہا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی تو منع کیا ہے, تو قرآن میں نہیں ہے. اب عورتوں کا معاملہ بارے میں کیا ہوتا ہے, جب کوئی بہانہ نہیں ملتا تو کیا بولتی ہے, ارے جاؤ اپنے والے کو سمجھاؤ, کیا بولتی ہے, انی ارا اہلک یفعلونہ, اے عبداللہ بن مسعود مجھے بولتا, میں نے تیری بیوی کو بھی دیکھا ایسا کر رہی ہے. لو حضرت عبداللہ بن مسعود نے کیا کہا, اس ابھی فذهبي فانظري فصابت فنظرت فلم تر من حاجتي شيئا, کہا جا جا میرے گھر دیکھ کر آ. وہ عورت گئی اور گھر پر پتا دیا, پتا چلا وہ عورت نہیں کر رہی ہے ایسا. تو حضرت عبداللہ بن مسعود نے مسلمانوں کی بات کہی تھی, بڑی پوائنٹ کی بات کہی تھی, اس کو نوٹ کر لینا. کہا لو کانت کذلک ما جماعتنا, اگر میری بیوی ایسا کرتی تو میرے ساتھ رہ سکتی تھی. کیا پتا چلا, یعنی ایک مسلمان کو, ایک ذمہ دار کو, گھر کا جو ذمہ دار ہے, گارجین ہے, اس کو چاہیے کہ اگر اس کی بیٹی اس طرح کر رہی ہے, اس کی بیوی اس طرح کر رہی ہے, اس کی بہن اس طرح کر رہی ہے, یا کوئی بھی خاتون جو اس کے ماتحت میں اس طرح کر رہی ہے, تو سخت ہو اور بالکل یہ مت چھوڑ دے کہ رے فیشن ہو گیا, کیا کرے مولانا صاحب. حضرت عبداللہ بن مسعود نے کیا کہا, لوکانت کا تاریخ تماشا متنا, اگر ایسا کرتی میرے ساتھ نہیں رہ سکتی. تو حدیث کی عصمت جو نہیں سمجھتے ہیں وہ ایسا الٹا سیدھا سوال کرتے ہیں. آئیے, صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین حدیث کے معاملے میں کتنے حساس ہوتے تھے, بہت حساس ہوتے تھے, تھوڑی سی گڑبڑی برداشت نہیں کرتے تھے. اس کی ضمن میں ایک حدیث پڑھتا ہوں. النافی ان رجلا اتصى الى جنب ابن عمر فقال الحمد لله والسلام على رسول الله, قال وانا اقول الحمد لله والسلام على رسول الله, وليس هكذا علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, علمنا ان نقول الحمد لله على كل حال. رواه الترمذي في كتاب الادب, اس روایت کو امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کتاب الادب کے اندر لائے. حضرت امام نافع فرماتے ہیں ایک آدمی حضرت عبداللہ بن عمر کے پاس بیٹھا ہوا تھا اور اس کو چھینک آئی, آج چھینک آئی تو کیا بول رہا ہے, الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ, الحمدللہ کا سلام پڑھنے لگا. ادھر تو معاملہ ہے نماز سے پہلے سلام و سلام, نماز کے بعد بھی سلام و سلام, نے سلام و سلام کا جھوکا جھوکی. تو حضرت عبداللہ بن عمر نے کیا کہا, اے سن میں بھی سلام و سلام پڑھتا ہوں لیکن چھینک کے موقع پہ نہیں, چھینک کے موقع میں سلام و سلام نہیں پڑھتا ہوں, معلم اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس طرح نہیں سکھایا. اب کوئی اعتراض کرے, ارے کیا حرج ہے, سلام ہی پڑھ لیا ہے, حرج کیوں نہیں ہے, جو ہر میں چار رکعت فرض ہے چھ رکعت پڑھو, ہمیں کیوں نہیں حرج ہے, ہم اعتراض کریں گے, چھ رکعت پڑھو اگر ہمت ہے, نہیں پڑھو گے تو وما آتاکم الرسول, رسول جتنا دے اتنا لینا ہے, اتنا ہی لینا ہے. تو کہہ رہے ہمیں اس طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں سکھلایا, علمنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, علمنا ان نقول الحمد للہ علی کل حال, ہمیں سکھلایا کہ جب ہم چھینکے تو کہے الحمد للہ علی کل حال اور تم صلاۃ و سلام پڑھ رہے ہو. دیکھیں اعتراض ہونا چاہیے, میں کیا حرج ہے. آج بہت سارے مسلمان کہتے ہیں ارے چلو یار اس طرح کرا تو کیا حرج ہے, دین کے معاملے میں کوئی کسی کی رعایت نہیں کی جائے گی, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رعایت کی جائے گی. اگر کوئی کم کر رہا ہے کوئی زیادہ کر رہا ہے وہاں بھی پکڑ ہو جائے گی, کوئی کم کر رہا ہے تب بھی, دیکھیں یہاں زیادہ کیا گیا تب بھی پکڑ ہوئی, اور ایک شخص اور کم کر رہا ہے. آئیے اس حدیث کو پڑھ لیتے ہیں. عن حذیفہ رضی اللہ عنہ راى رجلا لا يتم ركوعه ولا سجوده فلما قضى صلاته قال له حذیفہ ما صليت, قال وحسبه, قال ولو مت مت على غير سنة محمد صلی اللہ علیہ وسلم. رواه البخاری فی کتاب الاذان, اس روایت کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب الاذان کے اندر لائے. حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ کون ہے, یہ سر رسول, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے راستہ ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بتلا دیا تھا فلا شخص منافق ہے, فلا شخص منافق ہے, بتلا دیا تھا. انہوں نے ایک شخص کو دیکھا وہ نماز پڑھ رہا ہے, لا یتم رکوع ولا سجود, صحیح طریقے سے نہ رکوع کر رہا ہے نہ سجدہ کر رہا ہے. دیکھیں آج اہل حدیثوں کی بہت ساری نمازیں خراب ہیں, صحیح ڈھنگ سے رکوع سجدے نہیں ہو رہے ہیں. لا یتم رکوع ولا سجود, نہ صحیح ڈھنگ سے رکوع کر رہا ہے اور نہ صحیح ڈھنگ سے سجدے کر رہا ہے. جب وہ سلام پھیرا تو حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ کہہ رہے ہیں ما صلی کا, تم نے نماز نہیں پڑھی. کہا وہ حسب, میں اسی طرح تو پڑھتا ہی ہوں. تو حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ نے کیا کہا, ولو مت مت على غير سنة محمد صلى الله عليه وسلم, اگر تو اسی طرح موت مر گیا, تیری موت آ گئی تو سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف تیری موت ہوگی. دیکھیں تو حدیث کی عظمت حقیقت میں صحابہ سمجھتے, تھوڑی سی کمی برداشت نہیں کرتے تھے اور تھوڑی سی زیادتی بھی
صحابہ کرام برداشت نہیں کرتے تھے. بہت سارے لوگ ہیں یہ بات بولتے ہیں کہ قرآن ہمارے لیے ہے, اصل قرآن ہے, اور حدیث منکرین حدیث سمجھ لیجئے, حدیث کا انکار کرتے ہیں ڈائریکٹ. ہم لوگ اہل قرآن ہیں, حدیث کی کیا ضرورت ہے؟ میں نے حدیث پڑھی کہ تم ہرگز گمراہ نہیں ہوگے جب تک ان دونوں کو پکڑے رہو گے, اور چھوڑ دو گے تب پتا چلا گمراہ ہو جاؤ گے. اچھا, بہت ساری چیزیں قرآن میں نہیں ہیں, جیسے نماز قائم کرو, اپنی مصلی نماز قائم کرو, کیسے قائم کرو, کہاں قرآن میں پتا چلا؟ یہ قرآن جو ہے اس کی شرح حدیث ہے, قرآن یہ وحی متلو ہے, اور حدیث جو ہے وہ غیر وحی غیر متلو ہے, یعنی وہ بھی اللہ کا کلام. قرآن جو ہے اللہ کا ڈائریکٹ کلام ہے, اور جو حدیث ہے یہ بھی اللہ کا کلام ہے, لیکن رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلا ہوا ہے, یہ بھی اللہ کی بات ہے. جس طرح قرآن حجیت میں دونوں برابر ہیں, لہٰذا اگر کوئی شخص قرآن کو مانے حدیث کو نہ مانے تب بھی بچ نہیں پائے گا, اور اسی طریقے سے صرف حدیث کو مانے قرآن کو نہ مانے تب بھی بچ نہیں پائے گا. اس کے معاملے میں حساس رہنا چاہیے. اس کے تعلق سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت پہلے بیان فرما دیا. آئیے حدیث پڑھ لیتے ہیں. عن المقداد بن معدي كربا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه قال الا اني اوتيت الكتاب مثله معه الا يوشك رجل شبعان على عليكته يقول عليكم بهذا القران فما وجدتم فيه من حلال فحلوا وما وجدتم فيه من حرام فحرموا الا لا يحل لكم لحم الحمار الاهلي ولا كل ذي ناب من السبع ولا لقطه واحد الا ان يستغني عنها صاحبها ومن نزل بقوم فعليهم ان يقروا فان لم يقروا فله ان يعقبهم بمثل قراءه رواه ابو داود في كتاب السنه في باب لزوم السنه. امام ابو داود رحمۃ اللہ علیہ حدیث کو کتاب السنہ کے اندر لائے اور باب لزوم السنہ اس کے اندر لائے. حضرت مقداد ابن معدی کرب یہ روایت کرتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا الا انی اوتیت الکتاب مثلہ معہ, دیکھو خبردار مجھے قرآن دیا گیا, کتاب دی گئی. اوتیت الکتاب مثلہ معہ, مجھے کتاب دی گئی اور اسی کی مثل ایک اور چیز دی گئی. وہ چیز کیا ہے؟ وہ حدیث ہی تو ہے, اور کیا ہے؟ ایک کتاب دی گئی قرآن اور ایک حدیث. تو آپ نے کہا دیکھو کوئی شخص اعلی یوشکو قریب ہے کہ کوئی رجل شبعان آسودہ شخص, پیٹ بھرا ہوا شخص اپنے جھپر کھٹ پر بیٹھ کر اپنے مسہری پر بیٹھ کر کہے لوگوں تمہارے لیے قرآن ضروری ہے, اس قرآن کے اندر جو حلال پاؤ اس کو حلال سمجھو, جو تم حرام پاؤ اس کو حرام سمجھو, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. تو آپ نے کیا کہا؟ خبردار خبردار اعلی لہلی, تمہارے لیے گھریلو گدھے کا گوشت حرام ہے, حلال نہیں ہے, لہٰذا تم قرآن میں تلاش کرو گے نہیں پاؤ گے. کیونکہ خیبر سن 7 ہجری کے اندر نکاح متاع منع کیا گیا, اور اسی طریقے سے ہمارے اہلی گھریلو گدھے کا گوشت حرام کر دیا گیا تھا. تو یہ حدیث کے اندر موجود ہے, لہٰذا قرآن میں اس کو تلاش کرو گے تو نہیں پاؤ گے. اب منکرین حدیث اس کا کیا جواب دیں گے؟ جب قرآن میں نہیں ہے تو کھاؤ گھریلو گدھے کا گوشت کھاؤ. لہٰذا حدیث کی عظمت نہیں سمجھتے ہیں, اور ان کے دل میں حدیث کی عظمت نہیں, حدیث کا انکار کرتے ہیں تو کہاں سے سمجھے. تو آپ نے فرمایا کہ دیکھو اسی طریقے سے کوئی کچلی والا پنجے والا شکار جو کر رہا ہے, درندہ ہو, اسی طریقے سے کوئی پرندہ ہو شکار کر رہا جو اپنے پنجے سے شکار کرتا ہو, پنجے سے وہ بھی حرام ہے. اسی طریقے سے کوئی درندہ ہو جانور ہو کچلی والا ہو نوکیلے دانت والا وہ بھی حرام ہے. اسی طریقے سے آپ نے فرمایا کہ لقطہ گری ہوئی گری پڑی چیز اگر اس کو کوئی آدمی استعمال کرے بغیر اعلان کی ہوئی تو بھی جائز نہیں ہے. اسی طریقے سے کوئی شخص کسی کے ہاں گیا اور اس کی مہمان نوازی نہیں کرتا ہے تو اس کے اوپر یہ حق ہوتا ہے کہ اس کی مہمان نوازی نہیں کیا ہے تو اسے چھین کر بھی کھا سکتا ہے. اس حدیث سے بھی پتا چلا. تو حدیث کی عظمت لوگ سمجھتے نہیں ہیں, اور حدیث کی عظمت کو بالائے طاق رکھ کر کہتے ہیں ہم صرف قرآن مانیں گے یا صرف ہم امام کی تقلید کریں گے یا ہم فلا کی تقلید کریں گے, وہ لوگ حدیث نہیں پڑھتے. یہ سارے بہانے بازی ہیں. حدیث کی عظمت تو جس طرح صحابہ کے اندر تھی اسی طریقے سے ہمارے اندر بھی ہونی چاہیے, اور حدیث کی عظمت جب ہمارے پاس نہیں رہے گی تو سمجھیے کہ ہم کامیاب نہیں ہو سکتے. صحابہ کرام ایک صحابی ثقہ ہوتا ہے, اگر حدیث صحابی تک پہنچ رہی ہے اور بیچ میں کوئی راوی گڑبڑ نہیں ہے, حدیث صحابی تک پہنچ گئی تو اس حدیث کو قبول کر لیا جائے گا. حدیث صحابی صحابی کی بات کو جھٹلاتا نہیں, یہ مستحکم فیصلہ. صحابی
صحابی تک ہر بار پہنچ گئی اگر حدیث بیان کرتے جا رہے ہیں اور صحابی آگے بیچ میں کوئی راوی گڑبڑ نہیں تو حدیث صحیح مان لی جاتی ہے لیکن صحابہ کرام کی حالت یہ تھی کہ پھر بھی کوئی مسئلہ پوچھتے تھے اس پر دلیل مانگتے تھے آئیے حدیث پڑھ لیتے ہیں عن ابی عمار قال قلت لجابر افضل صید هي قالنا قال قلت له اقول قالنا قال قلت له اقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قالنا رواه الترمذي في كتاب الاطعمه حضرت ابن ابی عمار فرماتے ہیں میں نے حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے ایک مسئلہ پوچھا ایک فتویٰ پوچھا کہا الضبع کفتار بجو یہ شکار ہے یہ حلال ہے بجو یہ شکار ہے تو انہوں نے کہا ہاں تو کہہ رہے ہیں دیکھیں خاموش نہیں ہے کیا بول رہے ہیں میں اس کو کھا سکتا ہوں کہہ رہے بھائی شکار ہے تو کھا سکتے ہو حلال ہے تو کھا سکتے ہو پھر بھی تسلی نہیں ہوئی کہہ رہے ہیں اقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بات کہی ہے کہا ہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بات کی اب مان رہے ہیں تو صحابہ کرام بھی ایک دوسرے کی بات ماننے کے لیے دلیل مانگتے تھے اور آج کے مسلمان ہیں جو کہتے ہیں رے امام صاحب نے فلاں صاحب نے کہہ دیا ہمیں اب دلیل کی ضرورت نہیں لہذا تحقیق کرنی چاہیے اسی طریقے سے جس طرح سے ام یعقوب نے تحقیق کی اور آ کے بحث کی پھر ان کو جواب دیا گیا اسی طریقے سے ہم تمام مسلمانوں کو بھی تحقیق کرنی چاہیے اور تحقیق ہی کی وجہ سے ہم کامیاب بھی ہو سکتے ہیں اس کے علاوہ ہم کامیاب نہیں ہو سکتے ہیں اگر ہمارے دل کے اندر حدیث کی عظمت کچھ بھی ہوگی تو انشاءاللہ ہم حدیثوں پر عمل کریں گے صحیح حدیثیں ہمارے پاس اگر پہنچ جائیں گی تو انشاءاللہ ہم حدیثوں پر عمل کریں گے اس عزم اور اس حوصلے کے ساتھ آپ جائیں یا طے کر لیجئے کہ ہمارے سامنے کوئی بھی عالم ہو اگر وہ حدیث بیان کر رہا ہے حدیث صحیح ہے تو اس حدیث کو ہم مانیں گے کوئی بھی وہ بیان کر رہا ہو لیکن صرف اس میں کہ ہمارے امام صاحب نے اس طرح کہا ہے ہمارے فلاں صاحب نے اس طرح کہا ہے ہمارے دھما صاحب نے اس طرح کہا ہے تو ہم ان کی بات چھوڑ دیں آپ کی بات مان لیں کسی کی بھی بات ہو اگر وہ دلیل دے رہا ہے خالص کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کر رہا ہے تو اس کو مان لینی چاہیے دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر نبوت کی مہر جہاں لگ جائے اس بات کو مان لینا چاہیے آپ لوگوں نے وہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت سنی ہوگی کہ شیطان حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ مسجد کے اندر مسجد نبوی کے اندر رکھوالی کر رہے تھے زکات کی اور شیطان آیا اور اس میں سے بوریاں لے کر بھرنے لگا اس کو پکڑ لیے پکڑنے کے بعد کیا بول رہے ہیں لارفعنک الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں تجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کروں گا تو کیا بول رہا ہے انی محتاج علی عیال و حاجت شدیدہ کیا بول رہا ہے ارے میرے بال بچے ہیں محتاج آدمی غریب آدمی چھوڑ دیے پھر صبح آپ نے پوچھا کیا معاملہ ہوا تو کہنے لگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارے وہ غریبی کی شکایت کی طرح آ گیا رحم آ گیا چھوڑ دیا آپ نے کھا رہے بورے رہا پھر آئے گا دوسری رات پھر آیا پھر پکڑ لیے پھر وہی معاملہ ہوا چھوڑ دیے آپ نے پوچھا طرس آ گیا چھوڑ دیے تیسری رات آیا پھر پکڑ لیے کہنے لگے تیرا آخری چانس ہے آپ نہیں چھوڑوں گا تو کیا بول رہا ہے اے ابو ہریرہ مجھے چھوڑ دے میں تجھے کلمہ سکھاتا ہوں کیا کلمہ شاید چور آدمی کلمہ سکھائے گا ہاں کلمہ سکھا رہا ہوں کیا بول اذا اویت الى فراشك فقرا آیت الکرسی جب بستر پر سونے چلو تو آیت الکرسی پڑھ لو تو کیا ہوگا معاملہ تمہارے پاس شیطان نہیں آئے گا اور ایک فرشتہ تمہاری حفاظت کرے گا کہہ رہے چھوڑ دیا صبح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا معاملہ رہا تیرے چور کا کہا اللہ کے رسول اس نے دعا سکھلائی ہے دعا بتلاؤ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس نے کہا جب بستر پر سو تو آیت الکرسی پڑھ لو آیت الکرسی پڑھ لو آپ نے کہا صدق وہ ہوا کذوب ارے اس نے سچ پانچ کا ایک بات کہی ہے حالانکہ خود بہت بڑا جھوٹا ہے تو آپ نے کہا بریرہ معلوم ہے تجھے اور کون شخص تھا اللہ کے رسول نے کہا ذاکا شیطان راول بخاری کہا یہ شیطان تھا دیکھیں شیطان ایک صحیح بات بتلا کر چلا گیا اور نبوت کی مہر پہ لگ گئی اور حدیث کی عظمت ہی سے اجاگر ہو جاتی ہے کہ کسی کی بھی بات ہو اگر وہ نبی کی بات کہہ رہا ہے نبی کی بات کر رہا ہے قرآن کی بات کر رہا ہے اور حدیث کی بات کر رہا ہے تو اس کی بات مان لی جائے گی ہاں شیطان کی بات مان لی گئی کسی اور کی نہیں شیطان کی بات کیونکہ نبوت کی مہر تو لگ چکی ہے نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دیا بہت سارے لوگ ایک بات اور کرتے ہیں کہتے ہیں امام صاحب بڑے امام تھے امام ابو حنیفہ رحمتہ اللہ علیہ بڑے امام تھے اور دوسرے امام صاحب چھوٹے امام تھے تو ہم بڑے امام کو چھوڑ کے چھوٹے امام کو کیوں مانیں کیا ان کا علم ان سے بڑا ہے دیکھیے کسی کا علم کتنا ہے کوئی نہیں جانتا ہے بہت بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے آپ لوگ ایسی ایسی باتیں جانتے ہیں جو میں نہیں جانتا ہوں
اور یہ تو خاصیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی تھی. ویسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گزرے ایک قوم کے پاس تو وہ لوگ حضور کی تعبیر کر رہے تھے. تعبیر کا مطلب یعنی قلم کر رہے تھے تو اسے حضور جاتے آتے. ابھی بھی مدینہ کے اندر لوگ کرتے ہیں. تو آپ نے دیکھا آپ کو یہ عجیب چیز معلوم ہو تو کہا کہ لو لم تفعلوا لصلوا, اگر نہ کرتے تو اچھا ہوتا, ایسا نہ کرتے. لیکن صحابہ دیکھے کہہ رہے نبی کی خواہش ہے, رک گئے. پھر آپ گزرے کہا بھائی مال دخلکم, تمہارے حضوروں کا کیا حال چال ہے؟ تو کہا اللہ کے رسول آپ نے ایسے سے کہا تھا خسارہ ہو گیا. تو آپ نے کہا انتم اعلم بامر دنیاکم رواہ مسلم فی کتاب الفضائل, فضائل صحابہ. تو آپ نے کہا کہ دیکھیے تم لوگ دنیاوی معاملے میں مجھ سے زیادہ جانتے ہو. اور ایک آدمی بولے کہ مسلم عالم الغیب ہیں, کہاں اس کی بات. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھجور کے بارے میں نہیں بتلا سکے کیونکہ جو کسان ہو کسانی کے بارے میں جائے. اب میں مولانا ہوں تو میں کتاب پڑھنے کے بارے میں آ جاؤں گا. اب آپ بزنس کے بارے میں پوچھیں تو بیوقوفی نہیں ہے, یا بزنس کے بارے میں میں بتلاؤں تو بیوقوفی نہیں ہے. تو بہت ساری باتیں ایسی ہوتی ہیں جس کو بڑا آدمی جانتا ہے چھوٹا نہیں جانتا ہے, اور چھوٹا آدمی جانتا ہے بڑا نہیں جانتا ہے. آئیے ایک واقعہ میں پیش کر کے ان شاء اللہ بات ختم کر دوں گا. البدایہ والنہایہ حافظ امام الدین ابن کثیر رحمہ اللہ کی بہت بڑی کتاب ہے اور کئی جلدوں میں ہے. انہوں نے اس میں ایک واقعہ نقل کیا کہ ایک آدمی آیا طوطی بیچنے. طوطا طوطا اس کی مونس فیمیل طوطی ہوتی ہے. آیا اور کیا بول رہا ہے کہ لیجئے میری طوطی 1000 کی ہے اور یہ ہمیشہ بولتی رہتی ہے. کیا کہا؟ بولتی رہتی ہے. ایک آدمی نے خرید لیا, لے گیا, ایک ہفتے کے بعد آتا ہے کہتا ہے لیجیے اپنی طوطی, ارے بولتی ہے لیکن چپ بھی رہتی ہے. کیا بولے؟ چپ بھی رہتی ہے. اب وہ بھاگے بھاگے آئے تو اس نے ایک شرط لگائی تھی, اگر یہ چپ ہو جائے گی تو میری بیوی کو طلاق. تو آدمی کہا رہے میری اس بات کی نہیں پڑی ہے, میری بیوی کو طلاق ہو رہی ہے. بھاگا بھاگا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ اس زمانے میں تھے, دیکھیے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے پاس پہنچ رہا, اتنے بڑے عالم مدینہ کے عالم پہنچا. کہا امام صاحب ایسی سی بات ہوگی میری بیوی کو طلاق ہوئی کہ نہیں؟ امام صاحب نے فتویٰ دے دیا جاؤ ہماری بیوی گئی. اور اسی درس میں امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ پڑھ رہے تھے. نکلنے کے بعد اس آدمی سے پوچھنے کیا معاملہ ہے؟ کہا کہ میری بیوی کو طلاق ہو گئی. کہا طلاق نہیں ہوئی, پریشان مت ہو. شاگرد استاذ بول رہا ہے کہ طلاق ہو گئی, شاگرد بول رہا ہے طلاق نہیں ہوئی, پریشان مت ہو. کہا رے بچے تم دلیل دے سکتے ہو امام صاحب کے سامنے؟ کہا بالکل دلیل دوں گا. دوسرے دن وہ آدمی آیا, کہا امام صاحب آپ نے غلط فتوا دیا ہے. کہا کیسے؟ کون تمہارے پاس کیا دلیل ہے؟ کہا میرے پاس دلیل امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ. امام شافعی کھڑے ہوئے. کہا امام صاحب آپ نے ابھی وہ حدیث پڑھائی تھی, اس حدیث سے میں استدلال کرتا ہوں. کہا کیسی حدیث؟ کہا جو اب وہ حدیث امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ صحیح مسلم کے اندر کتاب الطلاق کے اندر لائے کہ عن فاطمہ بنت قیس قالت جاءت الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت ان معاويه وابو جهل خطباني, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اما معاويه فصولوا كل ما له واما ابو جهل لا يضر اصالته يعني فزرع من النساء. رواه مالك في رواه مسلم في كتاب الطلاق. اس روایت کے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ لمبی سند کے ساتھ بھی نقل کی اور تھوڑی تخفیف کے ساتھ بھی نقل کیے ہیں. کتاب الطلاق کے اندر حدیث آپ کو مل جائے گی. فاطمہ بنت قیس ان کے شوہر نے انہیں طلاق دے دی. دیکھیے اور طلاق ایسے نہیں کہ ایک مجلس میں تین طلاق دی ہو, ایک طلاق دے دی, اس کے بعد تیسری طلاق کی جب باری آئی تو انہوں نے اپنے غلام کو بھیجا تھوڑا سا جو دے کے کہ جاؤ فاطمہ بنت قیس کو دے دینا اور کہہ دینا کہ تمہاری تیسری طلاق ہے, اب میرا کوئی تم سے واسطہ نہیں ہے. تو جب وہ دیے تو بوکھلا گئی, کہہ رہے میری زندگی پوری زندگی میرے ساتھ جھیلا ہے, اب طلاق بھی دے رہا تو تھوڑا سا جو دے کے بھیج رہا ہے. آئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار رسالت میں پہنچی اور کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے شوہر نے مجھے طلاق دیا ہے اور تھوڑا سا جو بھیجا. تو آپ نے کہا اللہ نہ فقولا سکنا, طلاق دے دیا معاملہ ختم, اور نہ اس کے پاس اس کے اوپر تیرا کچھ قرضہ نہیں ہے کہ وہ تمہیں گھر دے یا کچھ بھی دے, لیکن تم نکاح کر لو اسامہ بن زید سے. اسامہ بن زید سے نکاح کر لو. کہہ رہے میں نے پسند کیا تو میں نے کہا اللہ کے رسول دو لوگوں نے مجھے نکاح کا پیغام بھیجا ہے. کہا کون دو لوگ؟ کہا معاویہ اور ابو جہل. تو آپ نے کہا اما معاویہ تو فصولو کلا مال لہ. معاویہ جو ہیں وہ غریب آدمی ہیں, قلاص آدمی ہیں, ان کے پاس مال نہیں ہے. پتا چلا اس حدیث سے شادی کسی ایسے لڑکے سے کرنی چاہیے جو کم سے کم کھلا جلا تو لے جائے, کیونکہ بڑے گھرانے کی, اور شادی بڑے گھرانے کی پڑی پلی بڑی تھی, پریشان ہو جاتی. تو آپ نے کہا لا مال لہ. اما ابو جہل لا یضر الاصالۃ, اور ابو
جہم جو ہیں وہ اپنے سوٹے کو اپنے ڈنڈے کو اپنے کندھے سے نہیں اتارتے ہیں. دوسری روایت میں فسر راب النسانی عورتوں کو بہت مارتے ہیں. اب دیکھیے امام مسلم رحمت اللہ علیہ اس حدیث کو کتاب الطلاق کے اندر لائے برابر. امام شافعی امام مالک رحمت اللہ علیہ کے سامنے اس مسئلے کو رکھ کر کیا کرے؟ اللہ کے نبی نے کہا تھا لا یزع العصا عن عاتقہ, اپنے لاٹھی کو اپنے کندھے سے نہیں اتارتے. تو اے امام مالک رحمت اللہ علیہ یہ بتائیے ان کے شوہر سوتے تھے تب بھی لاٹھی کو, یہ جو ابو جہم تھے اس لاٹھی کو تب بھی رکھے رہتے تھے یا کھانا کھاتے تھے تب بھی رکھے رہتے تھے؟ کہا نہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مراد تھا کہ اکثر وہ سفروں پر کرتے تھے یا بہت زیادہ عورتوں کو مارتے تھے, اسی لیے ان کو تاکید دیا گیا کہ ہمیشہ اس سوٹے کو اپنے کندھے پہ رکھے رہتے, بہت مارتے ہیں. تو کیا اس حدیث کے تناظر میں بات کہی جا سکتی ہے کہ ان کی طوطی ہمیشہ تو بولتی ہے, کبھی کبھی خوش کبھی کبھی خاموش ہو جاتی ہے؟ اس حدیث کے تناظر میں بات کہی جا سکتی ہے کہ ان کی بیوی کو طلاق واقع نہیں ہوئی؟ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ امام شافعی کو گلے سے لگا لیتے ہیں اور کہتے ہیں میرے بچے اب تو فتویٰ دینے کے لائق ہو گیا. اس وقت ان کی عمر 14 سال کی تھی.